हेलो एंड अ वेरी वार्म वेलकम टू ज़ुनैरा अज़हर ऑफिशियल। कल यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का वो हंगामी इजलास मुनक्कद हुआ जो दोहा स्ट्राइक्स के बाद पाकिस्तान ने कॉल किया, और फॉर द फर्स्ट टाइम इन ईयर्स जब से बल्कि ये कैटास्ट्रफी ये जेनोसाइड स्टार्ट हुई है, उसमें 15 के 15 सिक्योरिटी काउंसिल के जो मेंबर्स हैं इंक्लूडिंग द यूनाइटेड स्टेट्स, उन्होंने जो दोहा में स्ट्राइक की है इजराइल ने, उसको कंडेम किया। एंड दिस इज़ प्रॉबेबली फर्स्ट टाइम एवर जब से ये वॉर स्टार्ट हुई है कि यूएस ने अंडर सम सॉर्ट ऑफ प्रेशर और पोस्टरिंग किसी इजरायली एक्ट को कंडेम किया है। बट ये जो फॉर्मल लैंग्वेज डिप्लोमेटिक चल रही थी इस चैनल पे, उसमें एक और ड्रामा भी सामने आया जिसमें पाकिस्तान और इजराइल आमने सामने थे। इजराइल के एम्बेसडर डैनी डैनन, उन्होंने एक दफ़ा फिर दोहा स्ट्राइक को कंपेयर किया यूएस किलिंग ऑफ उसामा बिन लादेन इन पाकिस्तान के साथ, और कहा कि जब बिन लादेन वॉज एलिमिनेटेड इन पाकिस्तान तो उस वक्त तो किसी ने नहीं कहा था कि आप क्यों टारगेट कर रहे हैं फॉरेन सॉइल पे एक टेररिस्ट को, बल्कि पूछा ये गया था कि पाकिस्तान ने क्यों उसको हाइड आउट दिया हुआ था। सो देयर इज़ नो इम्यूनिटी ऑफ हमास, और ये वही अल्फाज हैं जो नेतन्याहू भी कह चुके हैं। इससे एक इमीडिएट रिबटल पाकिस्तान के एम्बेसडर जो हैं आसिम इफ्तिखार, उनकी तरफ से दिया गया वेरी स्ट्रांगली। उन्होंने इस कंपैरिजन को कहा कि दिस इज़ लिडिक्रस एंड अनएक्सेप्टेबल, और उन्होंने इसराइल को कहा कि बल्कि आप ज़िम्मेदार हैं कि ये चीप एनालॉजीज़ आप यूज़ कर रहे हैं कवर करने के लिए अपनी इलीगल एक्शंस को, सॉवरेंटी की वायलेशंस को और इंटरनेशनल लॉ को। पाकिस्तान इस मामले में अकेला नहीं था। कतर, फ्रांस, यूके, चाइना, अल्जीरिया सभी ने अटैक को कंडेम किया और वार्निंग दी कि अगर इस तरह की डेलिकेट नेगोशिएशंस को टारगेट करने का ये प्रोसेस रोका ना गया तो दुनिया में सीज़ फायर कभी भी कराना इम्पॉसिबल हो जाएगा। सो हेयर वी आर, एक ग्लोबल स्टेज पे पाकिस्तान रिफ्यूज्ड टू बी साइलेंस्ड और सेंटर स्टेज लेके बड़ी एक फर्म पोजीशन ली। बट व्हाइल ऑल दिस इज़ हैपनिंग, एक रियल इंट्रोस्पेक्शन की यूएस को भी ज़रूरत है, जो वहाँ के एनालिस्ट मुस्तकिल कर रहे हैं कि वेयर आर दे हेडेड, और जाहिर है हम जो बाहर बैठे देख रहे हैं हम भी मुस्तकिल ये एनालाइज करने की कोशिश कर रहे हैं कि ये इज़राइल और यूएस का रिलेशनशिप है, ये आज किस डायरेक्शन में जा रहा है। ये जो डिसएंगेज करता है यूएस हमेशा अपनी ही स्टार्ट की हुई किसी भी वॉर से या कॉन्फ्लिक्ट से, वो इस केस में करना मुश्किल हो रहा है। ऐसी बातचीत हो रही है वाशिंगटन में, रियल पॉलिसी ऑफ ट्रंप इज़ टू डिसएंगेज फ्रॉम वॉर्स, और वो समझ भी आता है, बड़ी क्लैरिटी के साथ वो इसके ऊपर स्टैंड भी लेते रहे हैं। बट इन प्रैक्टिस तो वो ऐसा नहीं कर रहे। उनकी एडमिनिस्ट्रेशन शायद जानती नहीं है कि ये कैसे करना है, स्पेशली इन द केस ऑफ इज़राइल, क्योंकि बाकी जंगों से निकलने के लिए तो वो जो ड्रास्टिक मेजर्स ले सकते हैं वो ले रहे हैं, और यूक्रेन की मिसाल आपके सामने है। डिसएंगेजिंग फ्रॉम इज़राइल इज़ चैलेंजिंग फॉर यूएस, उसके जैसा एलाय और कोई है नहीं यूएस का। ये एक टेस्ट है for a bond cemented over decades, and reportedly there is a national security paper, a policy paper is lying there on Secretary of Defense Pete Hegseth's desk। ये रिपोर्ट कर रहे हैं बड़े ज़िम्मेदार एनालिस्ट कि वो जो उनके डेस्क पे एक पॉलिसी पेपर नेशनल सिक्योरिटी का पड़ा हुआ है जो ये सजेस्ट कर रहा है टू द प्रेसिडेंट, पेंटागन की भी उसमें शामिल है जो भी उनके पॉइंट ऑफ व्यूज़ हैं, एंड दे एग्री टू इट कि इज़राइल अगर इसी तरह डबल डाउन करता रहा ऑन गाज़ा एंड अदर मिडल ईस्टर्न कंट्रीज़, तो इस कोलैप्स में, ये जो कोलैप्स हो रहा है यूएस का, उसमें फिर उसके अपने कॉन्सिक्वेंसेस होंगे और उसकी कीमत जो है वो यूएस को अदा करनी पड़ेगी। देयर आर गोइंग टू बी कॉन्सिक्वेंसेस और उसकी कीमत अदा करनी पड़ेगी। इन अदर वर्ड्स, there is a need, there is a whisper about it in Washington that US needs to step back. इज़राइल को पुल ना करें बट ख़ुद ज़रूर अलहदा हों, और कुछ लोग तो ये भी कहते हैं, वो यहाँ तक कह गए कि लेट इज़राइल डिस्ट्रॉय इटसेल्फ, क्योंकि वो इतनी बड़ी लाइबिलिटी अगर बन गया है हम उससे एकदम डिसएंगेज कर भी नहीं सकते, और इतना ज़्यादा हमारा पुराना एक ताल्लुक़ है, उनका जो इन्फ्लुएंस है इन यूएस वो किसी से ढका छुपा नहीं है। तो मे बी दिस शुड बी द पाथ कि वो जिस डिस्ट्रक्शन की ट्रेजेक्ट्री पे जा रहे हैं उनको उस पर चलने दें और ख़ुद आहिस्ता आहिस्ता डिसएंगेज करें। बट हियर इज़ द डेंजर, while Washington waits for Israel to learn its lessons, उसके रिस्क हैं
کہ وہ باقی الائز اس ٹائم میں کیا کریں گے یہ تو پتہ نہیں کتنا لمبا چلے گا معاملہ. اس دوران اپنے ساتھ جو کولیٹرل ڈیمیج کیے جا رہا ہے اسرائیل یو ایس کا, لیٹس پٹ اٹ دس وے, اس کے الائز کے اوپر اٹیک کر کے, اس کی بات نہ مان کے, کیجولٹیز کر کے, اس کی کاسٹ پھر یو ایس کب تک ادا کرے گا؟ کیا صرف خاموش بیٹھ کے انتظار کرنا کہ یہ خود کولیپس کر جائیں یہ ایک کوئی سمجھداری کا ثبوت ہے, یا وائل دس از ہیپننگ تو اور بہت بڑے بڑے نقصان ہو جائیں گے, جس میں اسپیشلی یہ جو جی سی سی کی شکل میں ہم نے دیکھا کہ گلف کنٹریز یو ایس سے دور ہو رہے ہیں. اسی طرح بامبنگ ورسز اسٹریٹجی, اگر کسی کے پاس اسٹریٹجی ہو تو وہ اسٹریٹجی کے ساتھ بامبنگ کر رہا ہو تو سمجھ میں آتی ہے, بٹ اگر وہ صرف وار اور ہیوبرس پہ چل رہا ہو اور وہ کہتا ہو کہ میرے پاس اسٹریٹجی ہے لیکن وہ اسٹریٹجی نظر نہ آتی ہو, اٹ مینس دے آر ان پینک. ملٹری ٹیکٹکس کی بنیاد پہ میں یہ بات کر رہی ہوں, جو ملٹری وار گیمز ہوتی ہیں اس میں جو ایکسپرٹس ہوتے ہیں, یہ ان کا انالیسس ہے جو میں نے پڑھا ہے اور میں وہ آپ کے سامنے آسان الفاظ میں رکھتی ہوں. یو ایس اینڈ اسرائیل بلیو کہ بائی ٹارگیٹنگ 7 کنٹریز جہاں پہ بقول ان کے حماس موجود ہے ان 72 آورس, حزب اللہ بھی ہے وہاں, حوثیز بھی ہیں, دے کین پروبیبلی میک دیز گروپس بینڈ. لیکن ابھی تک ایسا نہیں ہو سکا. ابھی تک وہ کہہ ضرور رہے ہیں کہ ہم نے ان کی بیک بون کریش کر دی ہے, لیکن وی آل نو اٹ ہیز ناٹ ہیپنڈ. اور ریلنٹلیس کارپیٹ بامبنگ جو ہے اگر وہ انہیں وائپ آؤٹ نہیں کر سکی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ بار بار جو انہیں ریزورٹ کرنا پڑتا ہے ٹورڈز مور فورس, مور بمبارمنٹ, اٹ مینس دے ہیو لاسٹ کنٹرول. ان کے پاس اسٹریٹجی نہیں ہے. لک ایٹ پوٹن فار ایگزامپل یوکرین میں. یس ہی بامبس بٹ وین ہی سیٹس اکراس دا ٹیبل ٹرمپ کے ساتھ یا اور فارن لیڈرز کے ساتھ, وہ ساتھ ایک کانکریٹ پلان بھی لے کے بیٹھتا ہے. اسے ایگزیکٹلی پتہ ہے کہ اس کی اسٹریٹجی کہاں روٹڈ ہے, اس کے پلان میں ماسکو کی ہسٹورک کلیمز اور پرسپیکٹیوز کیسے فریم ہوئے ہوئے ہیں وہ سب شامل ہوتا ہے, وچ ٹو سم ایکسٹینٹ میکس ہز پلانز لیجیٹیمیٹ یا ہز کلیمز اوور یوکرین اے لٹل لیجیٹیمیٹ. بیکاز وار کو میں کبھی بھی لیجیٹیمیٹ نہیں کہہ سکتی, لیکن میں صرف اسٹریٹجی کی بات کر رہی ہوں. اینڈ لیٹس کمپیئر اٹ ود نیتنیاہو. نتھنگ لائک دیٹ, نو پلان, جسٹ ہیوبرس. صرف ایک گریٹر اسرائیل کی آئیڈیالوجی جو کہ زائنسٹ کب سے لے کے چل رہے ہیں, سوائے اس کے وار پلان اس کے پاس کوئی موجود نہیں ہے. دے تھنک دے کین ڈریگ دا کانفلکٹ فار ایور, ڈو وٹ ایور دے وانٹ اینڈ سم ہاؤ گیٹ اوے ود اٹ, اور آہستہ آہستہ چیزیں ان کے کنٹرول میں آ ہی جائیں گی. یہ ازمپشن ہے شاید ان کی, بیکاز ایوری ٹائم دیر از اے پریشر کمنگ فرام ان سائڈ اسرائیل آن نیتنیاہو. آپ نوٹ کیجئے وہ جنگ کو ایک ناچ اور اپ لے جاتا ہے. سو دس مائنڈ سیٹ ہیز ناٹ اسٹاپڈ حماس, it has only fueled anger inside Israel, outside of Israel, across the globe, because resistance movements اس طریقے سے نہیں دم توڑتی. We all know that bombs ان کو ختم نہیں کر سکتے, بلکہ وہ اور ہارڈن ہو جاتی ہیں, بیٹل ہارڈن ہو جاتی ہیں. This is exactly what is happening. اب ایک اور اینگل سے اس کو دیکھتے ہیں کہ کیا اسرائیل یو ایس کی اتھارٹی کو انڈرمائن کر چکا ہے, لیڈ رول میں آ گیا ہے اور یو ایس اسے فالو کر رہا ہے. بیکاز اف دیر از اے سیز فائر پروپوزل ریومرڈ کہ اٹ ہیز کم اسٹریٹ فرام ٹرمپ, اگر یہ بات صحیح ہے تو ہاؤ ڈو یو ایکسپلین کہ ٹرمپ کے بھیجے ہوئے پلان پہ جو نیگوسیشنز ہو رہی ہیں اس کو اسرائیل بوم کر دیتا ہے, killing the very people who were supposed to listen to that concept and agree to it or disagree to it. From a political point of view, it doesn't make any sense unless there is a deep mistrust Netanyahu میں اور ٹرمپ میں, یا outright complicity ہے ٹرمپ میں اور نیتنیاہو میں کہ یا تو بالکل پلان کے ساتھ وہ یہ سب کچھ کر رہے ہیں, یا جتنی دفعہ ٹرمپ جینوئن ایفرٹ کرتے ہیں اتنی دفعہ ان کو انڈرمائن کرتا ہے اسرائیل. اینڈ دس از ہاسٹیج سچویشن بٹوین واشنگٹن اینڈ تیل اویو, جس میں واشنگٹن از دا ہاسٹیج. لیکن آپٹکس کیا بتا رہے ہیں؟ آپٹکس تو ڈانٹنگ ہیں.
ٹو دا ورلڈ اٹ لکس لائک کہ یو ایس از فلی کمپلیسڈ. سو کتنے لوگ ہوں گے جو ڈیپ انالیسس کر کے اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے, یا ان انالسٹ کو جو یہ ساری باتیں کر رہے ہیں سنیں گے. میسز اور جو ایک اوپینین میپ ہوتا ہے جنرلی وہ تو آپٹکس پہ ڈپینڈ کرتا ہے. سو آپٹکس میں تو یو ایس بالکل مکمل طور پہ شامل نظر آتا ہے اس سارے معاملے میں اسرائیل کے ساتھ. اس سے مجھے یاد آیا کہ ٹرمپ نے ایک بڑی تھریٹننگ ٹویٹ کی تھی جس میں انہوں نے کہا تھا کہ آیت اللہ کو مخاطب کرتے ہوئے کہ وی نو ایگزیکٹلی ویئر یو آر ہائیڈنگ, اور ہم آپ کو ابھی بوم نہیں کریں گے. یہ ان کے ورڈز تھے. تو یہ تو بالکل وہی لینگویج تھی جو اسرائیل استعمال کرتا ہے. This is how he talks about the presidents of the Muslim world, the leaders of the Muslim world, leaders of the resistance forces. تو ٹرمپ کی لینگویج کی بھی اگر آپ ٹریجیکٹری دیکھیں تو وہ کہیں نہ کہیں جا کے بالکل مرج ضرور کرتی ہے نتن یاہو کے ساتھ. اس کے بعد فلپ فلاپس لیتی ہے, ایک سٹیپ پیچھے ایک سٹیپ آگے. سو کہیں نہ کہیں کنورجنس ہے. نیو یارک ٹائمز نے یہ کنفرم کیا ہے کہ وہ جو تھریٹ تھی وہ ایسے ہی نہیں کوٹ کی گئی تھی ان دا ٹویٹ فرام ٹرمپ, بیکاز اسرائیل ایکچولی ٹرائیڈ کہ وہ جو پزشکیان ہیں, مسعود پزشکیان پریزیڈنٹ آف ایران, ان کو ٹارگٹ کریں. وہ کر نہیں پائے تھے اس وقت, اور دس از اے کنفرمڈ نیوز. ٹرمپ کی ٹویٹس کو آپ نتن یاہو کی اسپیچز کے ساتھ رکھ کے دیکھیں, یو ول فائنڈ دا سیم لینگویج, تھریٹننگ, اگریسو, ان کمپرومائزنگ ٹون. اینڈ یٹ جب قطر پہ اٹیک ہوا تو ٹرمپ کو 2 گھنٹے لگے کوئی بیان دینے میں, جبکہ یو ایس سینٹرل کمانڈ قطر میں بیٹھی ہوئی ہے, اور نہ کوئی وارننگ دی قطر کو, نہ کوئی ان کو میسیجنگ کی. اٹ سمپلی مینس کہ دے ویٹڈ فار اٹ ٹو ہیپن. سو یہ سارے معاملات یہ بتاتے ہیں کہ اسرائیل اس وقت لیڈ رول میں ہے, یو ایس از فالوئنگ. اے لاٹ آف پیپل تھنک کہ یہ جو پلانز ہیں سیز فائر کے یہ ڈائریکٹلی اسرائیل سے ہی آتے ہیں اور یو ایس اے نے آگے فلوٹ کر دیتا ہے. سو دیر از یس اے کمپلیسڈ بیہیویئر, لیکن اس میں لیڈ رول اسرائیل لیتا نظر آ رہا ہے. اب نیکسٹ پوائنٹ پہ ایک اور پرسپیکٹیو سے اس کو دیکھتے ہیں کہ امریکن کریڈیبلٹی جو ہے تھرو آؤٹ دا ورلڈ ان آل دا ویز اٹ از ان فری فال. اینڈ ہیئر از اے کریٹیکل کویسچن کہ کیا یو ایس کنٹینیوسلی اپنا یہ جو امیج دنیا میں خراب کر رہا ہے یہ افورڈ کر سکتا ہے؟ ڈز اٹ میک سینس کہ ایک اتنا بڑا دنیا کا ملک جو کہ گلوبل پاور ہے وہ مستقل دیکھ رہا ہے کہ اس کی سپورٹ ویور کر رہی ہے. کل اس کا ایک شو ڈاؤن ہم نے سیکیورٹی کونسل میں بھی دیکھ لیا, UNGA میں بھی دیکھ رہے ہیں, لیکن اس کے باوجود کیا اسے اس سے فرق نہیں پڑ رہا؟ ایک اور پرسپیکٹیو سے اگر اس کو دیکھیں تو ایک کرٹیکل کویسچن ہے, وہ یہ ہے کہ اسرائیل کے بارے میں تو ہم یہ ڈسکس کر چکے ہیں کہ وہ کتنی ہیویلی ملٹرائزڈ سوسائٹی ہے, اور کس طرح وہاں کا جو مورل کوڈ ہے وہ سب ملٹری اسٹرکچر اور ملٹری مائنڈ سیٹ کے ارد گرد ریوالو کرتا ہے. بٹ کیا یو ایس کو اندازہ ہو رہا ہے کہ وہ خود کتنا ملٹرائزڈ ہوتا جا رہا ہے؟ یو ایس ہیز آلویز بین اے ویری پولرائزڈ سوسائٹی, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن یہ بہت بڑا ڈیوائڈ ہے. ایک ایسی ڈیوائڈنگ لائن سامنے آئی ہے غازہ کے بعد سے جس کو اوپینین پولز میں بھی ریڈ کیا جا رہا ہے, اور یہ کرٹیکل کویسچنز پوچھے جا رہے ہیں کہ کیا یو ایس نوئنگلی کہ اس کی کریڈیبلٹی مستقل چیلنجڈ ہے, نیچے جا رہی ہے, اس کو کنٹینیو کرنا چاہے گا؟ اور اگر ایسا ہے تو وہ کون سا ایسا گریٹر پلان ہے جس کو فالو کرنے کے لیے وہ اتنا کچھ کمپرومائز کرنے کو تیار ہیں؟ اسرائیل کے بارے میں دنیا میں نفرت بڑھتی جا رہی ہے, ہاسٹیجز ابھی تک ریلیز نہیں ہوئے, فار رائٹ جو ہے وہ پولیٹیکل وائلنس کو اور ہوا دے رہا ہے, اور ایک پول کے مطابق تو 77% آف دا پیپل ہو ڈڈ ناٹ ووٹ فار کیملا ہیرس وہ کہتے ہیں کہ ہم نے غازہ کی وجہ سے, جو یو ایس مستقل آرم کر رہا تھا اسرائیل کو while they were killing people in غازہ, ہم نے اس کے ریاکشن میں ٹرمپ کو ووٹ دیا. کئی لوگ ایسے ہیں جنہوں نے ووٹ ہی نہیں ڈالا, کئی ہیں جنہوں نے ٹرمپ کو ووٹ ڈال دیا. سو ڈیموکریٹس کی تو بیس ہل گئی ہے, پولیٹیکل بیس ہل گئی ہے. کہا یہ جا رہا ہے کہ a lot of analysts are saying کہ inside the US غازہ is wrecking the political base.
80% का एक पोल ने कहा है कि डेमोक्रेट्स ने ब्लेम किया है, यानी कि वो डेमोक्रेट्स ख़ुद भी हैं वो लोग, वो वोट भी करते हैं फॉर डेमोक्रेट्स। उनका कहना है कि हम समझते हैं 80% डेमोक्रेट्स आर रिस्पॉन्सिबल फॉर व्हाट इज़ हैपनिंग इन गाज़ा, एंड वो जो मुस्तकिल आर्म कर रहे हैं इसराइल को, स्टैंडिंग बाय द जेनोसाइड, वो डिफ़ीट का बायस तो चलें बन ही गया है कैमला हैरिस की, बट इन द फ्यूचर आगे भी तो इलेक्शंस होने हैं, आगे भी अगर रिपब्लिकन्स भी जो बहुत एक्सट्रीमिस्ट नहीं हैं अगर वो भी मायूस हो रहे हैं गाज़ा की वजह से, तो ट्रंप की बेस भी हिल जाएगी। इसका मतलब है वो वोटर काउंट बहुत बढ़ेगा जो शायद वोट ही ना करे। सो द गैप एंड द डिस्कनेक्ट बिटवीन द वोटर एंड देयर पॉलिटिकल फॉलोइंग, जो पार्टीज़ हैं दोनों, वो बहुत ज़्यादा वाइड हो गया है, बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। द बॉन्ड बिटवीन द पार्टीज़ एंड द वोटर इज़ कोलैप्सिंग। और इसमें जो वैल्यू सिस्टम है अमेरिका का, जो क्लेम किया जाता है कि स्टैंड ही डेमोक्रेसी के लिए करते हैं, नाउ द प्रॉब्लम फॉर द वोटर्स इज़ कि दे डोंट नो कि किसको वोट देना है। इसके अलावा कैंपसेस पे जो स्टूडेंट्स के साथ ब्रूट फोर्स इस्तेमाल हुई, कम्युनिटीज़ के ऊपर क्रैकडाउन किया गया, किसी को भी आप उठ के एक्सट्रीमिस्ट कह दें, किसी को भी इस्लामिस्ट कह दें, किसी को जिहादिस्ट कह दें, किसी को कौमी कह दें। इस तरह न्यूयॉर्क में एक यंगस्टर है ज़ोहरान ममदानी, उसको क्या नहीं कहा ट्रंप ने। सो देयर इज़ अ सिचुएशन जिसमें जो इनर फॉल्ट लाइंस हैं ऑफ यूएस, लाइक एनी सोसाइटी, वो फॉल्ट लाइंस हमेशा से वहाँ थी, लेकिन गाज़ा ने उसे एक नेक्स्ट लेवल पे डीप कर दिया है और ट्रंप उसे फ्यूल करते हैं। Meanwhile, the world is talking about multilateralism, कि हम तो इस यूनिपोलर वर्ल्ड में तो हमने सिवाय नफ़रत के और सिवाय जंगों के कुछ नहीं देखा। So the world is shifting towards multilateralism, a multipolar world, and this is why a lot of analysts say कि अरब वर्ल्ड को, मिडल ईस्ट को ये सोचने की ज़रूरत है कि अब there is no need to look towards Washington for your own security. Things have changed. So how does America survive all this in a new order that is forming around us in the globe? ये सब complicit होना war crimes में, incapable to lead, ये सब कुछ किस तरफ लेके जा रहा है यूएस को? दीज आर द बिगर क्वेश्चंस जो इस वक्त सभी पूछ रहे हैं, लेकिन इस वक्त क्योंकि जो लीड रोल में हैं उनको इसकी परवाह नहीं है, तो इस वक्त इसके जवाब ढूंढने की कोशिश की जा रही है। कर्क को समझने की कोशिश करें। ही वॉज नॉट जस्ट अ रैंडम पर्सन, अ कंजर्वेटिव कमेंटेटर। वो रेडिकल राइट मूवमेंट का फेस था, फाउंडर ऑफ टर्निंग पॉइंट यूएसए। यंगस्टर्स को एड्रेस करता था अराउंड हार्ड लाइन नेशनलिज्म को, मिलिटरिज्म को, एक अनअपोलोजेटिक डिफेंस ऑफ इसराइल को सपोर्ट करता था और बहुत ग्रेट डिवाइड का बायस था यूएस में। उनकी असैसिनेशन जो है वो फ्लैश पॉइंट इस वक्त बनी हुई है। राइट विंग उसको बिल्कुल एक शहीद की तरह ट्रीट कर रहा है। ट्रंप सेड ही वाज लाइक अ सन टू मी। उन्होंने बहुत सपोर्ट भी की ट्रंप की कैंपेन में। चार्ली कर्क ने बहुत फ्रंट फुट पे जाके वोटर्स को कन्विंस करते थे, यूनिवर्सिटीज़ को स्पेशली टारगेट करते थे। एंड ट्रंप सेड ही वाज लाइक अ सन टू मी, और उसके फ़ौरन बाद जाके वो एक वॉलीबॉल का मैच देख रहे थे। ही वाज सेलिब्रेटिंग इट। सो दिस इज़ हाउ पॉपुलिस्ट लीडर्स यूज़ यंगस्टर्स, और बाद में उनको याद भी नहीं होता। सो लेकिन इस वक्त उनको जो राइट विंग है वो बड़ा उनका सोग मना रहा है। जो लेफ़्ट है वो ये तो नहीं कह सकते कि वी आर हैप्पी दैट ही इज़ डेड, लेकिन वो कह रहे हैं ही वॉज द फेस ऑफ एक्सट्रीमिज़म। गन वायलेंस को इतना सपोर्ट करता था तो फिर आज उसका खुद ही शिकार हुआ है। लोगों के बच्चे भी गन वायलेंस का शिकार होते हैं, तो फिर उसकी डेथ में ऐसा ख़ास क्या है? सो इट्स अ बिग डिवाइड इनसाइड यूएस एट द मोमेंट। और ये मर्डर ये प्रूव करता है समथिंग वेरी बिगर, जो कि डिवाइड की मैं बात कर रही हूँ, उसमें अमेरिका बहुत अनस्टेबल हो रहा है, बहुत डेंजरस हो रहा है, मोर मिलिटराइज्ड हो रहा है, जस्ट लाइक इज़राइल। सो हियर इज़ द इज़राइली पैरेलल। द गाज़ा वॉर hasn't only radicalized the Middle East, it has radicalized America. The right feels कि उसका right है वो जो मर्ज़ी करे,
ملیٹنسی کو فروغ دے رہے ہیں, اس کو ہوا دے رہے ہیں, اور لیفٹ ہیز بیکم پاور لیس بیکاز لیفٹ نے بھی جو غازہ وار کو سٹارٹ کرنے میں یہ جو ایک زائنسٹ سپورٹ میں رول پلے کیا ہے, اس کی وجہ سے اس میں لوگوں کا ٹرسٹ ختم ہو گیا ہے. سو ڈیموکریٹس اینڈ ریپبلکنس بوتھ آر ایکولی کمپرومائزڈ, لیکن اس وقت جو ریڈیکلائزیشن ہے رائٹ ونگ کی وہ اپنے پیک پہ ہے. So this is how US too resembles Israel now, not just on foreign policy front, لیکن اپنے ڈومیسٹک اسٹرکچر میں بھی. سوسائٹی جہاں پالیٹکس ریوالو کرتی ہوں خوف کے ارد گرد, ملٹرائزیشن, کہ آپ کے اندر اینیمیز موجود ہیں, ایک دوسرے کو ڈیوائڈ کرتے ہوں آپ, ہیٹ فیول کرتے ہوں, اینڈ دیٹ از دا ریئل ڈینجر ٹو اینی سوسائٹی, ٹو اینی پاور, جو کہ غازہ نے ایکسپورٹ کی ہے. اینڈ اٹ ہیز ایکچولی یوں کہنا چاہیے ایکسپوزڈ دس فیس آف US, کہ جو اندر ہی اندر پتہ نہیں کب تک جا کر اسی طرح سمر کرنا تھا وہ یوں کھل کے سامنے آیا ہے. اور یہ جو انسٹیبلٹی ہے پوری دنیا میں جو پھیلی ہے وہ تو پھیلی ہی ہے, وہ تو نقصان ہوا ہی ہے, لیکن ایٹ ہوم جو آپ نے ریڈیکلائزیشن انوائٹ کر لی ہے, اب اس کے ساتھ کیا کرنا ہے. سو واٹس دا باٹم لائن ہیئر؟ دیر از اے وارننگ آئی تھنک, اگر لوگ ریڈ کر رہے ہوں کہ اگر US چینج نہیں کرتا اپنا کورس تو اٹ کین کولیپس انڈر اٹس اون ویٹ, اپنی ہی کانٹرڈکشنز کے ویٹ میں, اور دنیا مزید اس کی مورل اتھارٹی, اس کا پولیٹیکل سسٹم قبول کرنے کو تیار آلریڈی نہیں ہے. تو the sooner they realize it the better.